बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सभी खैरियत से होंगे। दोस्तों, मुझे जब भी कोई सख्त तरीन हाजत पेश आती है तो मैं सूरह यासीन को इस तरह से पढ़ लेती हूँ। यकीन मानिए अमल पूरा भी नहीं होने पाता है और मेरी मुराद, मेरी हाजत पूरी हो जाती है। मैं उस वक्त अल्लाह से जो भी मांगूँ फ़ौरन मिल जाता है। दोस्तों, कुरान पाक की एक सूरा है जिसे सूरह यासीन कहते हैं। सूरह यासीन कुरान पाक का दिल है। सुभान अल्लाह। दोस्तों, यासीन शरीफ का ये हर्फ कमालात है। दोस्तों, यासीन शरीफ का, सूरह यासीन का ये अमल जो आज मैं आपको बताने वाली हूँ, आपने इससे पहले नहीं सुना होगा। बहुत कम लोग ही इस अमल के बारे में जानते होंगे। दोस्तों, सूरह यासीन के इस अमल की इतनी ताकत है, इतना पावरफुल अमल है कि जो काम आपका आज तक ना हुआ और आप उस काम की वजह से परेशान हैं और आप चाहते हैं कि आपका वो काम फ़ौरन बन जाए, तो सूरह यासीन का ये अमल जो आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, ये अमल ज़रूर करें। दोस्तों, खुश नसीब है वो इंसान जो सूरह यासीन के इस अमल को करे और सूरह यासीन के इस अमल से उसको बरकतें मिलें। वो शख्स फैज़याब हो, उसकी मुश्किलात ख़त्म हो जाएं, उसके तमाम बिगड़े काम बन जाएं, उसकी परेशानियां ख़त्म हो जाएं, उसकी बंदिशें टूट जाएं। दोस्तों, जो शख्स ये चाहता है कि वो किस्मत का धनी हो, उसके पास लाखों करोड़ों रुपया हो, दोस्तों जो शख्स ये चाहता है उसकी हर ख्वाहिश पूरी हो, हर हाजत पूरी हो, तो सूरह यासीन के इस ख़ास अमल को वो ज़रूर करे। दोस्तों, बाकी सब अमल एक तरफ और सूरह यासीन का ये ख़ास अमल एक तरफ। जितने भी रोग हैं, जितनी भी परेशानियां हैं और ज़िंदगी की जितनी भी मुसीबतें हैं, जितनी भी परेशानियां हैं, जादू है, हसद है, इन सब चीज़ों से निजात मिल जाए, आपकी ज़िंदगी पुरसुकून हो जाए, आपकी ज़िंदगी में बहार आ जाए और आपकी किस्मत पे लगे बंद ताले खुल जाएं, तो सूरह यासीन का ये ख़ास अमल दोस्तों ज़रूर करें। और दोस्तों, इस वक्त जो कोई भी मेरी इस वीडियो को देख रहा है, अगर वो परेशान है, माली तंगी का शिकार है, बेरोज़गार है, कर्ज़ेदार है, घर में सुकून नहीं है, दिल में सुकून नहीं है, औलाद नाफरमान है या बे औलाद है, दिल हर वक्त परेशान रहता है, आपका घर नहीं है, ज़िंदगी में उलझने हैं, मुसीबतें हैं, तकलीफ़ें हैं, ज़िंदगी में हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा है, मुश्किलात हैं, एक मुश्किल ख़त्म नहीं होती है कि दूसरी ऑटोमेटिक शुरू हो जाती है। या दोस्तों, आप किसी भी किस्म के मसले का शिकार हैं, किसी भी किस्म की उलझन का शिकार हैं और आप अपना नाम दुआओं में शामिल करवाना चाहते हैं, तो कमेंट बॉक्स में अपना पूरा नाम ज़रूर लिखें और आपका जो भी मसला मसाइल है उसको भी पूरा ज़रूर लिखें। इंशाअल्लाह आप सभी के लिए दुआएं की जाएंगी। प्यारे दोस्तों, सूरह यासीन का ये अमल इतना ख़ास है कि आप अपने रब से जो चाहे वो मनवा सकते हैं, जो चाहे वो मांग सकते हैं, मगर शर्त ये है कि आपको सूरह यासीन के इस अमल को हमारे बताए गए तरीके के मुताबिक ही करना है, क्योंकि सूरह यासीन का ये अमल इतना ताकतवर है, इतना ख़ास है, इतना मुजर्रब अमल है कि ये अमल पूरा होने से पहले ही आपकी हर हाजत, हर मुराद पूरी हो जाएगी इंशाअल्लाह। दोस्तों, सख्त से सख्त तरीन हाजत के लिए इस अमल को किया जा सकता है और इस अमल की एक ख़ास बात यह है कि इस अमल को आप किसी भी वक्त कर सकते हैं, जब भी आपको फुर्सत हो आप ये अमल कर सकते हैं। दोस्तों, आपकी जो भी हाजत है उसे एक पेपर पे लिख लें और उस पेपर को अपने सामने रख लें, फिर सूरह यासीन शरीफ का ये अमल शुरू करें और अल्लाह से दुआ मांगे, या अल्लाह, सूरह यासीन के इस अमल की बरकत से मेरा फ़ला मसला हल हो जाए, मेरी फ़ला हाजत पूरी हो जाए, मेरी फ़ला मुश्किल आसान हो जाए, मेरी फ़ला परेशानी ख़त्म हो जाए। दोस्तों, अगर आप किराए के मकान में रहते हैं तो आप अपने ज़ाती मकान के लिए भी इस अमल को कर सकते हैं। सूरह यासीन का ये ख़ास अमल ज़ाती मकान के लिए, पैसों के लिए और कर्ज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा मुजर्रब अमल है दोस्तों। और अगर किसी को अर्जेंट पैसों की ज़रूरत पड़ जाए तो सूरह यासीन का ये ख़ास अमल एक बार ज़रूर आजमा कर देखें। जब आप सूरह यासीन के इस अमल को करेंगे तो आप इसके करिश्मे, इसकी फ़ायदे अपनी खुली आँखों से देखेंगे। तो दोस्तों, सूरह यासीन का ये अमल आप किसी भी जायज़ हाजत के लिए कर सकते हैं।
سورہ یاسین کے اس عمل کو کس طریقے سے کرنا ہے آپ دھیان سے سن لیجئے اور نوٹ بھی کر لیجئے۔ دوستو آپ کو اس عمل کو بہت ہی دھیان سے سننا ہے۔ عمل کے طریقے کو دھیان سے سنیے گا یا تو نوٹ کر لیجئے گا یا آپ اس ویڈیو کو سیو کر لیجئے گا۔ آپ اس عمل کو دن یا رات کسی بھی وقت کر سکتے ہیں جس وقت آپ کے لیے آسانی ہو۔ تو دوستو آپ کو یہ عمل تنہائی میں کرنا ہے، کسی سے بات کیے بنا کرنا ہے۔ آپ رات کی تنہائی میں یہ عمل کر سکتے ہیں۔ آپ باوضو ہو کے سب سے پہلے قبلے کی طرف منہ کر کے بیٹھ جائیے وضو کی حالت میں، اور اپنی حاجت اپنی مراد آپ جس بھی حاجت کے لیے یہ عمل کرنے جا رہے ہیں اس کو ایک پیپر پہ لکھ کر اپنے سامنے رکھ لیجئے۔ دوستو پھر اس کے بعد سورہ یاسین کے اس عمل کو اس طریقے سے کریے گا جیسے ہم آپ کو بتانے والے ہیں۔ جیسے کہ دوستو آپ سبھی جانتے ہیں کہ سورہ یاسین میں مبین نام کا لفظ 7 مرتبہ آیا ہے۔ تو دوستو جس بھی پیپر پہ آپ نے اپنی حاجت لکھی ہے سب سے پہلے اس کو اپنے سامنے رکھ لیں۔ اس کے بعد 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ آپ کو جو سا بھی درود شریف یاد ہو آپ وہ پڑھ سکتے ہیں۔ نماز والا درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں 3 مرتبہ۔ اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ یاسین پڑھنا شروع کریں۔ دوستو جیسے کہ آپ سورہ یاسین کی تلاوت کر رہے ہوں گے، پہلا مبین آیا ہوگا۔ سورہ یاسین میں جب پہلا مبین آئے تو آپ کو 5 سیکنڈ کے لیے رک جانا ہے، اپنی آنکھیں بند کر کے 5 سیکنڈ کے لیے رک جانا ہے اور اپنی حاجتوں کے بارے میں سوچنا ہے۔ جس بھی مقصد کے لیے یہ عمل کر رہے ہیں اس مقصد کے بارے میں آپ کو 5 سیکنڈ کے لیے سوچنا ہے۔ اس کے بعد سورہ یاسین کی تلاوت کرنا پھر سے شروع کر دیں۔ اسی طریقے سے جب دوسرا مبین آئے، دوسرے مبین پہ بھی آپ کو 5 سیکنڈ کے لیے رک جانا ہے اور اپنی آنکھیں بند کر کے اپنی حاجتوں کے بارے میں سوچنا ہے۔ 5 سیکنڈ کے بعد تلاوت پھر سے اسٹارٹ کر دیں۔ جب تیسرا مبین آئے پھر سے 5 سیکنڈ رک جائیں اور اپنی حاجتوں کے بارے میں سوچیں اور پھر سے 5 سیکنڈ کے بعد تلاوت اسٹارٹ کر دیں۔ اسی طریقے سے چوتھے، 5ویں، چھٹے، 7ویں، ساتوں مبین پہ آپ کو 5 سیکنڈ کے لیے رک جانا ہے اور اپنی تمام حاجتوں تمام مرادوں جس بھی مقصد کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں اس مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، سوچنا ہے آپ کو اس کے بارے میں۔ آپ نے اپنی جو بھی حاجت پیپر پہ لکھی ہے اس کی طرف آپ کو 1 مرتبہ نگاہ کرنی ہے۔ دوستو دھیان رکھیے گا سورہ یاسین تو آپ کو 1 ہی مرتبہ پڑھنی ہے، لیکن 7 مبین ہے سورہ یاسین میں اور ساتوں مبین پہ آپ کو 5 سیکنڈ کے لیے رک جانا ہے۔ ہر مبین پہ 5 سیکنڈ کے لیے رکیے گا ضرور اور اس پیپر پہ نگاہ ضرور ڈالیے گا۔ سورہ یاسین کی تلاوت کمپلیٹ ہو جانے کے بعد آپ آخر میں 3 مرتبہ وہی درود پاک پڑھیے گا جو آپ نے شروعات میں پڑھا تھا۔ دوستو اس عمل کے مکمل ہو جانے کے بعد آپ اللہ تعالیٰ سے رو رو کر گڑ گڑا کر سچے دل سے دعائیں کریں۔ آپ کی جو بھی خواہشیں ہوں، جو بھی حاجتیں ہوں، جو بھی مرادیں ہوں، آپ کا جو بھی مقصد ہو اس مقصد کے لیے اللہ سے دعا کریں۔ انشاءاللہ آپ کی بڑی سے بڑی حاجت بھی اللہ کی بارگاہ میں اس وقت قبول ہو جائے گی۔ دوستو یہ عمل آپ کو 3 دن یا 7 دن یا پھر 11 دن کرنا ہے۔ اگر 3 دن میں آپ کی حاجت پوری نہیں ہوتی ہے تو 7 دن تک یہ عمل کر لیجیے گا اور 7 دن میں نہ ہو تو 11 دن تک کے یہ عمل کرنا لازمی ہے۔ دوستو جب بھی آپ کو کسی عمل سے فائدہ ہوا کرے تو آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ضرور ادا کیا کیجیے اور کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کیجیے کہ آپ کو اس عمل سے فائدہ ہوا بھی ہے یا نہیں۔ دوستو میرا یقین ہے انشاءاللہ آپ سبھی کو، جو لوگ بھی اس عمل کو کریں گے انشاءاللہ آپ سبھی کو فائدہ ضرور حاصل ہوگا۔ کلام الہی میں بہت طاقت ہوتی ہے۔ دوستو ایک بات اور کلیئر کر دیتی ہوں، آپ نے جس پیپر پہ اپنی حاجت مراد لکھی ہے اس پیپر کو سنبھال کے رکھیے گا۔ اگر آپ 3 دن، 7 دن یا 11 دن یہ عمل کر رہے ہیں تو آپ کو روز روز الگ الگ پیپر پہ حاجت لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اسی پیپر کو استعمال کر سکتے ہیں آپ جتنے دن بھی عمل کر رہے ہیں۔ ہاں اگر اس بیچ آپ کی کوئی نئی آفت، کوئی نئی مصیبت، کوئی نئی حاجت پیش ہو گئی ہو تو آپ اس پرچے پہ لکھ سکتے ہیں۔ آپ کا عمل پورا ہو جانے کے بعد آپ اس پیپر کو ندی میں بہا سکتے ہیں یا پھر کنویں میں ڈال سکتے ہیں یا پھر کسی مٹی میں دفن کر سکتے ہیں، اس سے کوئی پرابلم نہیں ہے۔ دوستو امید ہے کہ آپ کو یہ عمل اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا، کوئی کنفیوژن نہیں ہوگی۔ مجھے یقین ہے کہ آپ سبھی اس عمل سے ضرور فائدہ اٹھائیں گے انشاءاللہ۔
دوستو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو دل سے ایک لائک کر کے اس معلومات کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں ثواب کی نیت سے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں سپورٹ کریں۔ ہم ایسی اور مزید ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ انشاءاللہ پھر ملتی ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔